الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له المبعوث إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل من علينا فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم. عزيزان محترم اسٹیج پر رونق افروز، بالخصوص حضرت مولانا مفتی انعام الحق صاحب، حضرت مولانا نشاط صاحب مظاہری، حضرت مولانا قاری نعمان صاحب، حضرت مولانا قاری مطیع الرحمان صاحب، حضرت مولانا ابصار صاحب قاسمی، حضرت مولانا قاری عباد اللہ صاحب اور ہمارے بسم صلاح الانسان کے اراکین اور سامعین کرام اور عزیز طلبا، جس طرح سے یہ پروگرام اتنا اچھا چل رہا ہے یہ حضرت کی برکت ہے، بارہا شکریہ ادا کیا، اور انشاءاللہ جب تک زندگی ہے ان کا شکریہ ادا کرتا رہوں گا کہ بہت قیمتی وقت ہے ان کا، کافی ان کے اصحاب ہوتے ہیں ان کو آئی نکلنا تھا، بزم صلاح الانسان کی کمیٹی یہاں پہنچی ان کی خدمت میں حضرت نے دعوت قبول کیا. الحمدللہ اس چھوٹی سی جگہ میں کافی بڑے حضرات تشریف لے آتے ہیں، یہ بھی اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. اتنے زور و شور سے پروگرام چل رہا تھا، ارادہ نہیں رہا کچھ کہنے کا، جس طرح سے کتنی خوشی ہو رہی تھی، لیکن بس ان کی طرف سے حکم ہوا کچھ کہہ دیا جائے. ہمارے ابھی نظام صاحب فرما رہے تھے، کچھ ہمارے ساتھ ایسے القاب لگا رہے تھے، ہمارے ساتھ سفر کیا انہوں نے، دیکھا ہوگا سنا ہوگا. اللہ کی تعریف ہے الحمدللہ، تمام تعریف اس اللہ کی. میرے ملت کے نوجوان، امن عالم کانفرنس میں پوری دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، ہماری تقریب ریکارڈ ہوتی ہے، ہو رہی ہے الحمدللہ، ہر ہفتہ جمعہ کو دلی میں نماز پڑھاتا ہوں رامپورہ مسجد اکثر میں، اور کبھی کبھی فقیر کو دلی کے مکہ مسجد اندر وقت میں بیان کرنے کا موقع ملتا ہے، اور ہر رمضان
शेष 29 की शब्द को हमारा बयान होता है किसी मस्जिद में। तो रिकॉर्डिंग होती है, यूट्यूब पे जाते हैं, छोड़ते हैं, लोग देखते हैं। और इसी मनासबत से ये जरूर समझता हूँ मैं कहना, पूरे आलम को मैं पैगाम देना चाहता हूँ कि लोगों याद रखो कि दुनिया खत्म हो जाएगी, ये सारी की सारी चीजें खत्म हो जाएगी, कोई बाकी नहीं होगा। हमको मालूम है ज्यादा वक्त नहीं, सिर्फ 10 मिनट बात कर रहे हैं इंशाल्लाह, ज्यादा था भी सुनने का लेकिन वक्त नहीं है हमारे हजरत मुफ्ती साहब को सुनना है और उलमा इकराम को भी सुनना है, खुदा अजान को भी सुनना है कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया का। ये क्या होगा इस दुनिया का, अल्लाह के पास जाने के बाद क्या होगा, अल्लाह
شرمائے بہت کہ آپ کو اللہ نے زندگی عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا آپ کو حسن عطا فرمایا تھا, آپ کو خوبصورت عطا فرمائی تھی, آپ کو دولت دیا تھا, آپ کو اس کو دولت کیا تھا, آپ کو حکومت دیا تھا, آپ دنیا میں کس طرح کو بنایا, نفرت سے کوئی کام نہیں ہوتا ہے, محبت سے کام کیا کرو, اخلاص سے کام کیا کرو,
حضرت مولانا مفتی نام صاحب تشریف رکھتے ہیں, میں ان کو دیکھا, الحمدللہ سب الحمدللہ فخر کے ساتھ کہہ سکتے ہیں محبت کا بادشاہ, اس کو کہنے میں کل گواہ. حضرت کو ہم نے آج تک غصہ دکھائی ہے, الحمدللہ الحمدللہ. میں ملت کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا ختم ہو جائے گی, پھر اپنی بات کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں, یہ تمام کی تمام چیزیں ختم ہو جائے گی, باقی کچھ بھی نہیں رہے گا, یہ اخلاق, یہ محبت, یہ پیار, یہی بات آئیں گے اور اپنے اعمال اپنے اندر اصلاح کریں, اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہو اور آپ سے جو غلطیاں ہو جائے اس کی سزا, کسی کو کبھی بھی ذلیل نہ کریں. میری ملت کے نوجوانوں, آپ کا بھائی آپ کا بھائی ہے, آپ کا دوست آپ کا دوست ہے, آپ کا رشتہ آپ کا رشتہ دار ہے, لیکن پھر نفرت کیوں, پھر بغاوت کیوں, پھر دشمنی کیوں, اور یہ کون سا درخت ہے جو دشمنی پھیلاتا ہے, کون سا درخت ہے جو دشمنی کو پیدا کیا؟ میرے میرے دوست, یہ دل کا درخت ہے, اس کو صاف رکھو, اس کی صفائی کرو, اس کو پانی دیا کرو, اس کو غذا دیا کرو, آپ کے اندر محبت کا قلعہ, اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو محبت کا پیغام عام کرنے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور پوری دنیا میں اللہ امن و امان عطا فرمائے, بالخصوص ہندوستان میں اللہ امن و امان عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہندوستان میں سکون عطا فرمائے اور تمام مسلمانوں کی اللہ حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ جتنے بھی لوگ اس ملک میں ہیں, اللہ جو اسلام سے پریشان ہیں, اللہ تعالیٰ پریشانی کو ختم عطا فرمائے, ان کی پریشانی ضرور عطا فرمائے, فرما کر